السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے جس نے ہمیں ماہ رمضان کا تیسرا عشرہ بھی نصیب فرمایا. اب ہم آخری عشرے میں داخل ہو چکے ہیں جسے خلاصی از جہنم کا عشرہ کہا جاتا ہے. اس عشرے میں جو لوگ ایمان اور احتساب کے ساتھ روزہ رکھ کر اللہ کے حضور توبہ اور استغفار کریں، اپنے کیے ہوئے گناہوں پر پشیمان ہو کر روئے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی کرم نوازیوں سے نواز کر جہنم سے خلاصی عطا کرے گا. اس عشرے میں اور عظیم نعمت ہمیں اللہ نے عطا کی ہوئی ہے، وہ ہے لیلۃ القدر کی رات. اس رات عبادت و ریاض کرنے کا ثواب 1000 مہینوں سے زیادہ ہے، جیسا کہ قرآن کریم میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس رات کی تلاش عشر آخر کی پاک راتوں میں کرو، یعنی 21, 23, 25, 27 اور 29. لہذا ہم کوشش کریں گے اس رات شب بیداری کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں اپنے لیے، پورے امت مسلمہ کے لیے اور تمام عالم انسانت کے لیے دعا کریں. اللہ ہمارے روزہ رکھنے اور تراویح پڑھنے کو شرف قبولیت عطا کرے اور اس عشرے کے رحمت اور برکتوں سے مالا مال فرمائے، اور اس دعا کو کثرت سے ورد کرتے رہیں. اللہم اعتقنی من النار وادخل الجنة یا رب العالمین. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اب آمین. وما علینا الا البلاغ.